انتہائی افسوسناک خبر، ایران کے سپریم لیڈر ابراہیم رئیسی لاپتہ۔ نازِ اکرام ابراہیم رئیسی اغوا ہو چکے ہیں۔ یہ بات آپ کو بتانا قبل از وقت ہوگا کہ ابراہیم رئیسی کو کس نے اغوا کیا ہے۔ ناظرین اکرام، آپ کمنٹس میں ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آپ کی نظر میں ابراہیم رئیسی کو اغوا کرنے والا شخص کون ہوگا؟ امت مسلمہ کے سر کا تاج، ایران کا سپریم لیڈر ابراہیم رئیسی اچانک سے غائب ہو جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک بہادر لیڈر ابراہیم رئیسی جس نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی، اور امریکہ کے منع کرنے کے باوجود جس نے اسرائیل کے اوپر حملہ کیا، ناظرین موج تماشائی بنی ہوئی، پر سپریم لیڈر ابراہیم رئیسی اسرائیل کے اوپر حملہ کر دیتا ہے، وہ انسان آج اغوا ہو چکا ہے۔ ناظرین اکرام، دعا کریں کہ ایران کی سپریم لیڈر خیریت سے ہوں اور با حفاظت وہ اپنے گھر واپس آ جائیں۔ ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔